بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل. تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ یوٹیوب کا ویڈیو کہیں سی بھی پلے کر پائیں گے. اگر آپ واٹس اپ پر کسی نے لنک آپ کو سینڈ کیا, آئی ایم او پر, میسنجر پر, کہیں بھی آپ کو کسی نے لنک سینڈ کر دیا یوٹیوب کا اور آپ کو یہ کہا کہ یہ دیکھے, اور آپ بجائے اس کے کہ اس لنک کو کلک کر کے پھر آپ کو یوٹیوب پہ جانا پڑے گا, اس طرح نہیں ہوگا. آپ بھائیوں نے وہاں پر کلک کر کے وہاں سے بھی آپ دیکھ پائیں گے, کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ کیسے ہوگا, چلیے دوستو شروع کر لیتے ہیں. تو دوستو سب سے پہلے آپ بھائیوں نے جانا ہے پلے سٹور پر. پلے سٹور پر جانے کے بعد یہاں پر ببل یوٹیوب لکھ لینا ہے اور دو نمبر پر, یہ پہلے نمبر پر آئے گا لیکن دو نمبر پر اس لیے آئے ہیں کہ پہلے ایڈ لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر اس کا آئیکن, اس کا لوگو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کو میں اوپن کروں گا. اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پر ان کا ویڈیو بھی آپ پلے کر پائیں گے. 10,000 لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اور 4.3 کی ریڈنگ ہے, ٹھیک ہے. یہ چھوٹی ایپ ہے, اتنی بڑی نہیں ہے. میں آپ بھائیوں کو دکھا دوں گا کہ کتنی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر ہمارے پاس اچھا نہیں آ رہا ہے, لیکن یہ تھوڑا سا ہے, 2-3 MB کا زیادہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو جسٹ آپ بھائی نے انسٹال کر لینا ہے. میں آلریڈی انسٹال کیا ہوا ہے. یہاں پر میں اس کو اوپن کروں گا, ٹھیک ہے. اوپن کرنے کے بعد پھر آپ بھائیوں نے کچھ بھی نہیں کرنا ہے, ٹھیک ہے. بس پھر آپ بھائیوں نے بیک آنا ہے. بیک آنے کے بعد یہاں پر ایک ویڈیو کا لنک میں آپ بھائیوں کے سامنے سینڈ کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. جیسے کہ یہ لنک ہو گیا, میں واٹس اپ پر کسی جگہ پر پیسٹ کر لیتا ہوں اور آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہاں پر میں نے اس کو پیسٹ کیا. پیسٹ کرنے کے بعد میں اب اس کو یہ ذرا اوپن ہو جائے. یہ دیکھیں یہاں پر میں نے سینڈ کر دیا. سینڈ کرنے کے بعد یہاں پر نیچے آپ بھائیوں کو لنک نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اوپر میں کلک کروں گا. جیسے کلک کروں گا تو ہمارا پاس اس طرح کچھ آپشن آ جائیں گے, لیکن ہم نے کسی کو بھی سلیکٹ نہیں کرنا ہے. ہم نے یہاں پر یہ ببل پر سلیکٹ کر لینا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کے اوپر میں جس طرح سلیکٹ کروں گا تو یہاں پر یہ دیکھ پلے ہو جائے گی, ٹھیک ہے. ویڈیو اس کو آپ لمبا چھوٹا کچھ بھی کر سکتے ہیں. السلام علیکم فرینڈز, میرا نام ہے مدثر اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل پاکستان یوٹیوب چینل. دوستو آج ہمارے پاس, ٹھیک ہے دوستو. تو یہاں پر میں دوبارہ اس کو مطلب اوپن کروں گا, لیکن میں آواز پہلے بند کر لوں. اس کے اوپر میں نے دوبارہ کلک کیا. جیسے کلک کیا تو یہ دیکھیں یہاں پر اگر میں اس کو بڑا کرنا چاہوں, یہ دیکھیں بالکل فل سائز میں ہو گیا, ٹھیک ہے. اچھا اس کو یہاں سے آپ کٹ بھی کر سکتے ہیں اور بہت مختلف آپشن ہیں. یہاں پر کراس بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ لنک اگر آپ کو کہیں سے بھی کسی نے سینڈ کیا, واٹس اپ پر, آئی ایم او پر, میسنجر پر, کہیں بھی آپ کو کسی نے لنک سینڈ کیا, تو آپ بجائے اس کے کہ یوٹیوب پر آپ جائے اور پھر بیک آئے, نہیں, وہاں پر بھی آپ اوپن کر کے دیکھ پائیں گے. تو دوستو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھائیوں کو بہت پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت ہیلپ فل ثابت ہوگی. دوستو اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب پہ لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. اسی طرح چیچی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. کسی اور ویڈیو ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.